बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। जुमे का दिन है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अहम तरीन समाअत हो रही है और इस अहम तरीन समाअत में मैं सबसे पहले आपके सामने ये रखूँ कि अब तक जो हमें नज़र आ रहा है वो अदालत का मूड ये है कि आइन पर अमल दरामद करवाना है, जो कि अदालत की ज़िम्मेदारी है। चीफ जस्टिस ने एक बहुत बड़ी बात क्लियर कर दिया। आज हमारे यहाँ हमेशा एक झगड़ा रहता है, लेकिन चीफ जस्टिस ने वो झगड़ा भी क्लियर कर दिया है। इन तमाम चीज़ों पर आएंगे। सेनेट में सबसे पहले मैं आपको बताऊँ, एक अजीब नामुनासिब सी तकरीर हुई है और फिर इस तकरीर की टाइमिंग भी बहुत ही ज़्यादा अजीब है, तो इस तकरीर की बात करेंगे। इसके अलावा ये हुकूमत जो बड़ी पड़खे मार रही थी, धमकियां दे रही थी और अपने मीडिया विंग के ज़रिए, अपने कुछ ख़ास सहाफ़ियों के ज़रिए धमकियां पहुंचाई जा रही थी आगे, उस हुकूमत का बाकायदा तौर पर, साफ तौर पर देखा जा सकता है कि दम निकल गया है। मगर इसके बावजूद भी कुछ कोशिशें जारी हैं। ये कोशिशें क्या हैं और एक बड़े इदारे में एक बड़ी बगावत की कोशिशें हो रही हैं, इसकी भी बात करेंगे इस वीडियो में। सबसे पहले सेनेट में तकरीर की है एजाज चौधरी साहब ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर, सीनियर रहनुमा हैं और ऐवान में पहली बार नहीं आए हैं, लेकिन उन्होंने बिलावल भुट्टो जरदारी पर बात करते हुए तकरीर की। बहुत ही, मेरा ये ख्याल है कि नामुनासिब तकरीर थी। एजाज चौधरी साहब खुद चूँकि बहुत पढ़े लिखे हैं, शेर व शायरी जानते हैं, अरबी जानते हैं, इंग्लिश जानते हैं, पंजाबी जानते हैं, मुतादिद ज़बानें जानते हैं, किताब पढ़ने वाले आदमी हैं। एजाज चौधरी साहब को ये गुफ्तगू नहीं करनी चाहिए थी। एजाज चौधरी साहब ने कहा यह है कि बिलावल भुट्टो के दौरे पे बात हो रही थी, कहने लगे वो ना ही में है ना शी में है। उन्होंने जो अल्फाज इस्तेमाल किए वो थे ना हीयों में ना शीयों में, और ना ही में है ना शी में है। बिलावल के दौरे पर उन्होंने बात की और कहा कि वो अफ़गानिस्तान भी नहीं गए। फिर उन्होंने कहा ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये मीडिया लिख रहा है, ये मीडिया में बताया जा रहा है। यानी जो बात कर दी उसका बर्डन डाल दिया बिलावल भुट्टो जरदारी के बारे में बात का खुद मीडिया पे। और फिर एजाज चौधरी साहब ने इस पर ख़ासी तनकीद वगैरह की। चेयरमैन साहब ने ये बात हज़फ करवा दी, लेकिन फिर ये सोशल मीडिया पे हर तरफ आ गई। बिलावल के बारे में की गई बात और बिलावल के दौरे भारत के बारे में भी उन्होंने बात की। तो मेरा ये ख्याल है कि एजाज चौधरी साहब का जो अपना कदकाठ है ये उसके मुताबिक भी नहीं थी। एजाज चौधरी साहब को ये बात नहीं करनी चाहिए थी। वो ख़ुद भी, मुझे ये यकीन है कि वो ये मान लेंगे कि उनको ये बात नहीं करनी चाहिए थी, गलत बात थी। एजाज चौधरी साहब को ये बात बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए थी। बिलावल के बारे में ऐसी बातें सिर्फ ये नहीं, PMLN वाले कर चुके। राना सनाउल्लाह का एक बयान ऑन रिकॉर्ड मौजूद है, डॉन न्यूज़ से बात कर रहे थे। उन्होंने तब कहा था कि बिलावल का तिब्बी मुलाहिजा करवा लिया जाए, बिलावल शादी नहीं करेगा। वो कहते हैं जिस तरह शेख रशीद ने शादी नहीं की, बिलावल शादी नहीं करेगा। उन्होंने दावा किया अपनी उस गुफ्तगू में, ये सोशल मीडिया पे मौजूद है, हर जगह मौजूद है, कि बिलावल जो है वो मर्द नहीं है। ये बात राना सनाउल्लाह ने की थी। बहुत ही घटिया फक्कड़ गुफ्तगू थी राना सनाउल्लाह की, शर्मनाक, शर्म आनी चाहिए। मतलब ये इतनी फक्कड़ है कि इसका कोई जवाब देगा तो वो ज़्यादा फक्कड़ होगा, और फिर वो अगर बिलावल जवाब दे दें या पीपल्स पार्टी वाले जवाब दे दें और इसका जो जवाब है वो आपको समझ में आता है कि क्या है, कि अगर आप किसी के बारे में ये कह रहे हैं कि वो शादी नहीं करेगा तो वहाँ से जवाब क्या आएगा आप तक। तो ये राना सनाउल्लाह ने की थी। यहाँ तो ये हज़फ हो गई, वो मीडिया से थी तो वो तो हज़फ भी नहीं होती, वो तो चली जा रही है, तो नहीं करनी चाहिए थी। फिर बिलावल भारत के दौरे पर हैं, पाकिस्तान की तरफ से। फिर वो पीपल्स पार्टी का बिलावल नहीं है, वो पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा के तौर पर दौरे पर हैं, तो इस मौके पर बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए थी। और बिलावल का जो दौरा है उसमें हमने देख लिया, वो भारत में, वहाँ पर वेबसाइट्स भी छोटा मोटा ये लिख रही हैं कि वेलकम किया जयशंकर ने, लेकिन वो जो वेलकम किया उसमें क्या हुआ, बाकायदा एक नीम दिली से किया गया वेलकम था। हाथ उठाए, चेहरे पे कोई मुस्कुराहट नहीं, इंतहाई सड़ा हुआ मुंह, और उन्होंने कहा कि ठीक है। बिलावल ने हाथ उठा के उनका दोनों हाथ जोड़ के दोनों एक दूसरे को ग्रीट किया, और उसके बाद उन्होंने कहा कि ठीक, अब आप इस तरफ निकल जाइए। बिलावल चले गए। और बिलावल भुट्टो जरदारी ने बहरहाल जो मोदी के बारे में कहा था, बूचर ऑफ गुजरात, उसके बाद बिलावल के सर की वहाँ कीमत लगी थी। इन हालात में वहाँ गए हैं। ठीक है कि पाकिस्तान का वज़ीर ख़ारिजा है, SCO समिट में गया है, बायलेटरल नहीं है, दो तरफा नहीं है, एक बड़े प्लेटफॉर्म का ये इवेंट है, मगर जो बिलावल को वहाँ पर जिस तरह से वेलकम किया गया, उसे किसी भी तौर पर भारतीय मीडिया की तरफ से तो वहाँ पर छिछोरपन होता ही है, ठीक है, छोड़ दें, लेकिन भारतीय हुकूमत की जानिब से भी कोई गर्मजोशी वगैरह इस सिलसिले में नहीं दिखाई गई है। तो पाकिस्तान अगर पहले ये सोच रहा था कि जाया जाए या ना जाया जाए, पाकिस्तान में बड़ी डिबेट हो रही थी, तो इसको शायद कंसीडर कर लेते, बेहतर था। दूसरा,
حکومت نے کیا کیا؟ دیکھیے حکومت ویسے تو بڑی بڑھ کے مارتے ہیں نا کہ بلائیں، اگر یہ ہمارا ریکارڈ منگا رہے ہیں ہم ان کا ریکارڈ منگوائیں، ہم ان کو چیک کریں، ہم پارلیمنٹ کی سپریمیسی پہ سمجھوتا نہیں کریں گے، ہم اپنے وزیر اعظم کی بلی نہیں دیں گے، ہم جواب دیں گے۔ 3 جج سہولت کاری کر رہے ہیں، انتہائی فضول باتیں، یعنی آپ ان کو، سہولت کار کیا ہوتا ہے؟ دہشت گردوں کا، مجرموں کا سہولت کار ہوتا ہے، آپ ججز کے بارے میں یہ باتیں کر رہے ہیں۔ تو یہ باتیں کی گئیں، مگر ہر بار جب عدالت میں آتے کہتے ہیں وقت دے دیں، مذاکرات کر رہے ہیں، وقت دے دیں، بات کر رہے ہیں، وقت دے دیں۔ اب ایک بار پھر آئیں، پھر آگے وقت مانگ لیا۔ یہ ایک 4 صفحوں کی رپورٹ پاکستان تحریک انصاف نے جو حکومت سے مذاکرات اس کی رپورٹ جمع کرائی تھی، اب حکومت نے اسحاق ڈار کے صفحوں سے 4 صفحوں کی دستخط سے 4 صفحوں کی ایک رپورٹ جمع کرائی ہے۔ اس رپورٹ میں حکومت نے کیا لکھا ہے؟ حکومت اس رپورٹ میں یہ لکھ رہی ہے کہ ہم نے پاکستان تحریک انصاف سے مذاکرات کیے، اس کے مختلف ادوار ہوئے، پھر ان لوگوں نے اس میں 7 پوائنٹس دیے ہیں، اور 7 پوائنٹس میں پھر ڈنڈی مار کے کہا کہ ہم نے پی ٹی آئی کو بتایا کہ حالات بڑے برے ہیں، اور پھر اسحاق ڈار صاحب نے جو تقریر سینٹ میں کی تھی اسی تقریر کو یہاں پر اس رپورٹ میں دہرا دیا کہ 2018 میں کیا چھوڑ کے گئے تھے، 2022 میں ہمیں کیا ملا ہے، اب بتائیں نا 2023 میں آپ نے کیا کیا ہے جو اتنے دعوے کر رہے تھے۔ 100 روپے پلس پہ ڈالر آپ کا جا چکا، آپ لوگوں نے ایسی کی تیسی پھیر دی ہر چیز کی، اور اس وقت آپ لوگوں نے جو سب بند کر دیا ہے، تو وہ جو ڈیفالٹ آپ کہہ رہے ہیں نہیں ہو رہا، وہ ٹیکنیکلی تو ہو چکا، مگر آپ نے سب بند کر دیا تو آپ کے پھر ڈالر کے خرچ کرنے کی ضرورت نہیں آ رہی، پورٹس پہ مال پڑا ہوا ہے، تباہی مچ چکی ہے۔ مگر اسحاق ڈار صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں ڈیفالٹ نہیں ہوا۔ اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب 3 چیزوں پر ہمارا جو ہے وہ اس سلسلے میں چیزیں طے ہو گئی ہیں، تو ان میں پہلی چیز یہ ہے کہ کنسنسس ہے تمام پارٹیسپینٹس پر جو مذاکرات ہوئے تھے پی ٹی آئی کے اور حکومت کے، کہ الیکشن ایک ڈیٹ پر ہونا چاہیے۔ پھر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دونوں سائڈز کی جو کمیٹیز ہیں فردر اگریڈ دیٹ دا کیئر ٹیکر، جو دونوں حصے ہیں، یعنی اب تو 2 حصے ہو گئے نا، ایک خیبر پختونخوا ایک پنجاب ہے، اور دوسرے حصے میں مرکز ہے اور بلوچستان اور سندھ ہے، دونوں حصوں میں کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہوں گی تو فری اینڈ فیئر الیکشن ہوں گے، اور اس بات پر بھی اتفاق ہے۔ اچھا، اس کے بعد وہ آخر میں کہتے ہیں کہ دیر از however no agreement on date of dissolution of the national and provincial assemblies of Sindh and بلوچستان، ان پر اتفاق نہیں ہوا ہے، مہلت دے دیں پھر بات کر رہے ہیں۔ تو آپ کہیں نا عدالت میں آ کے کہ ہم آپ کو بلائیں گے، ہم ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے بندیال صاحب آپ کو نکال دیں گے، آپ ہمیں کام نہیں کرنے دے رہے، آپ ہماری توہین کر رہے ہیں، ہم آپ کو قانون بنا کر سزا کا مستحق قرار دیں گے، آپ کریں عدالت میں آ کر یہ بات۔ عدالت میں آتے ہیں تو آواز نکلنا بند ہو جاتی ہے، کیونکہ یہ عدالت ہے۔ اس سے پہلے آپ جو ہے وہ مذاق اڑاتے ہیں ججوں کا، عدالت کا، اور یہ تمام باتیں کرتے ہیں۔ عدالت میں جب آپ رپورٹ لکھ کر دیتے ہیں تو آپ کی آواز بند ہو جاتی ہے، پھر وہاں آپ سب مان لیتے ہیں کہ بالکل ٹھیک، ہم یہ بھی کریں گے، ہم یہ بھی کریں گے، ہم یہ بھی کریں گے، ہمیں مہلت دے دیں، ہمیں نااہل نہ کریں۔ عدالت نااہل کرے گی تو جو آپ کہہ رہے ہیں نا عمل درآمد نہیں کریں گے، اس کی نوبت ہی نہیں آتی، آپ نااہل ہوں گے۔ اور وہ جو میاں صاحب نے کہا تھا نا یوسف رضا گیلانی، پہلے نیچے اترو، گھر جاؤ، پھر اپیل میں جاؤ گے، وہی ہوگا۔ میاں صاحب کے خلاف فیصلہ آئے گا، میاں صاحب گئے، شہباز شریف کی بلی خواجہ آصف نے جو کہا تھا نہیں ہوگا، وہ پہلے میاں نواز شریف کو بھی بلی چڑھوا چکے۔ میاں صاحب کچھ نہیں ہوتا، جو ہے لوگ بھول جائیں گے، جو ہے میاں صاحب فارغ ہو گئے۔ اب یہاں پر بھی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم بلی نہیں چڑھائیں گے، میاں صاحب فارغ ہو جائیں گے۔ اب ان کا پلان یہ ہے کہ پھر اگلا آئے گا، پھر اس کے بعد ہم چلے جائیں گے آگے، پھر اگلا آئے گا، پھر ہم کہیں گے نہیں عمل درآمد کرتے، تو ہم آگے نکال دیں گے وقت۔ تو اس سے ہوگا کہ آپ یہ نکال لیں وقت، آپ الیکشن لے جائیں ستمبر تک، اکتوبر تک، نومبر تک، دسمبر تک، اگلے سال تک۔ آپ عوام میں سپریم کورٹ کا فیصلہ مسلسل نہ مانتے ہوئے اور ذلیل ہو جائیں گے۔ آپ کی ویسے اس وقت کوئی ویلیو نہیں ہے، آپ مزید ویلیو کھو دیں گے، تو پھر کیا ہوگا؟ آپ کو ابھی جتنا ووٹ ملنا ہے اس سے بھی کم ووٹ ملے گا۔ آپ کی ضد آپ کی تباہی کی وجہ بن رہی ہے، آپ کو اس بات کا احساس ہونا چاہیے، لیکن نہیں ہے۔ کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ ان کو ایک اور امید ہے۔ یہ کاشف عباسی صاحب نے خبر دی ہے، خبر دیتے ہوئے کاشف عباسی صاحب جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون کے ایک وزیر نے یہ کہا ہے کہ 1997 کی طرز پر سپریم کورٹ میں بغاوت ہوگی۔ یہ بہت سے لوگوں نے دعویٰ کیا کہ ججز پر کام ہو رہا ہے، ججز کو رام کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، کیونکہ اس طرف 7 ہیں قاضی فائز صاحب والی سائڈ پر، اور 8 اس طرف ہیں جہاں بندیال صاحب ہیں، تو اکثریت تو اب بھی بندیال صاحب کے ساتھ ہے۔ مگر اس چیز پر کام ہو رہا ہے، کام ہو جائے گا تو پھر سپریم کورٹ کے اندر بغاوت ہو جائے گی اپنے چیف کے خلاف، اور جب یہ بغاوت ہو جائے گی تو چیف کو عدالت کے فیصلوں کے ذریعے فارغ کر دیا جائے گا۔ 97 میں بھی یہی ہوا تھا۔
لیکن 97 میں بریف کیس چلے تھے مبینہ طور پر. رفیق تارڑ صاحب کے بارے میں الزام ہے کہ انہوں نے مرحوم نے یہ کام کیے تھے. اب کی بار جو ہے وہ سچویشن الگ ہے. پہلے ہوتا یہ تھا کہ کوئٹہ رجسٹری سے فیصلہ آ رہا تھا, پشاور رجسٹری سے فیصلہ آ رہا تھا. اب کی بار بندیال صاحب جو ہیں صورتحال کے لیے تیار ہیں. پہلے فرق کیا تھا کہ پہلے سجاد علی شاہ صاحب خود سینیورٹی میں چوتھے نمبر پہ تھے, چیف جسٹس بنا دیے گئے تھے بے نظیر بھٹو صاحبہ کی طرف سے, اور الجہاد ٹرسٹ کیس میں سجاد علی شاہ صاحب نے خود فیصلہ دے دیا کہ سینیورٹی سب سے پہلا اور سب سے بڑا پرنسپل ہونا چاہیے. اب کی بار بندیال صاحب کے ساتھ یہ والے معاملات نہیں ہیں. بندیال صاحب جو ہیں وہ سینئر موسٹ جج ہیں, تو یہ کام بھی نہیں ہو سکتا. حکومت ایک اور چیز سوچ رہی ہے, وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے جوڈیشری بحال ہوئی تھی, حکومت وہ ایگزیکٹو آرڈر واپس لے لے. ایک لمحے کو سوچئے, حکومت اگر وہ ایگزیکٹو آرڈر بحال واپس لے لے گی تو کیا ہوگا؟ مشرف نے جو کیا تھا نا ججوں کے ساتھ وہ بحال ہو جائے گا. یعنی پھر آپ ڈکٹیٹر والے کام کریں گے نون لیگ, اور اگر آپ ڈکٹیٹر والے کام کریں گے تو پھر آپ مزید عوام میں عزت کھو دیں گے. نون لیگ مشرف والے کام کرے گی تو نون لیگ کی جتنی رہی صحیح ہے وہ بھی چلی جائے گی. کر کے دیکھ لیں, نقصان آپ کا اپنا ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.